لیکن آپ کی محبتوں کا منتظر رہوں گا. بلا تاخیر میں اپنے عنوان کو آگے لے کے جانا جا رہا ہوں. میں نے آپ کے سامنے قرآن کریم کی آیت کریمہ پڑھی ہے. ولی اللہ کے بیان ہو رہے ہیں, اولیاء کرام کے بیان ہو رہے ہیں, لیکن میں ذرا کہتا ہوں ذرا کے بابے کا ذکر ہونا چاہیے. آپ کے سامنے میں نے قرآن کریم کی آیت کریمہ پڑھی. اللہ قرآن میں اعلان فرماتا ہے وَلَا فَانَ لَكَ ذِكْرَتُ, میں نے اپنے محبوب کی خاطر اس کا ذکر بلند فرما دیا ہے. لیکن یہ میرا سوال ہے کہ رب قدیر نے قرآن کے اندر اپنے محبوب کی خاطر اس کے ذکر کو بلند فرما دیا ہے, تو جو اس کا غلام ہوتا ہے, جو اس سے پیار کرتا ہے, یا رسول اللہ کی صدائیں لگاتا ہے, الغیث سے محبت کرتا ہے, سوالات صحابہ سے محبت کرتا ہے, دیکھو دیکھو آج میرے رب نے ان کی کتنی شان بلند فرما دی. اگر خود بتاؤ جو نبی سے پیار کرتا ہے, نبی کے ذکر کرتا ہے, نبی سے پیار کرتا ہے, اور آج دیکھو بکرہ کی سرزمین کے اندر پیر صاحب سڈے کے اوپر موجود ہیں, ہزاروں کی تعداد بزرگ نوجوان بچے موجود ہیں. خود بتاؤ کہ مالک رب قدیر نے اپنے محبوب کے صدقے پر کتنا کرم ادا فرمایا ہوگا. یہ ساری بہاریں, یہ ساری محبتیں, یہ سارا پیار اپنی زندگی کا جو خلاصہ ہے وہ حضور سے محبت ہے. آج اس پہاڑوں کے سے چل کر آپ پہاڑی کے کونے پر آئے ہیں, اور آج جہاں پہ اللہ کا ذکر ہو رہا ہے, خدا کی قسم فرشتے جب جبھی روایت میں مختصر سے عرض کر رہا ہوں, علماء کی موجودگی میں جب فرشتے رب کے ہاں عرض ہوں گے وہ مالک رب قدیر فلاں جگہ فلاں پر فلاں پیر صاحب نے اتنے بندے کو بلا کر نبی کا اور میرے نبی کے رب کا اور اللہ کے بندوں کا ذکر کروایا ہے, تو اللہ فرماتا ہے فرشتوں گواہ بن جاؤ میں نے زمین سے آسمان کا رحمت سے اس جگہ کو ڈھانپ لیا. گرامی المرتبہ حاضرین و سامعین, آؤ ذرا میں نے جو آیت کریمہ پڑھی ہے, میرے دو منٹ رہ گئے ہیں, اس حوالے سے ذرا بیان کر دوں. گرامی المرتبہ حاضرین و سامعین, اللہ کریم نے جو قرآن کے اندر اعلان فرمایا اور ہم نے تیری خاطر تیرے ذکر کو بلند کر دیا ہے, اللہ نے باقی نبیوں کے ذکر کا بھی اللہ نے ہمیں حکم عطا فرمایا ہے. توجہ فرمائیں ذرا, پہلے سبحان اللہ کی صدا لگایا قرآن پڑھنے جا رہا ہے. اللہ قرآن کریم کے اندر اعلان فرماتا ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ, دوسری جگہ اعلان فرماتا ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ. اسی طرح باقی نبیوں کا بھی ٹائم مختصر ہے, اسی طرح باقی نبیوں کا بھی ذکر اللہ قرآن میں ہمیں حکم دیتا ہے کہ میرے نبیوں کی ذکر تو میری کتاب میں انہیں یاد کیا. یہ بات پتا چلتی ہے اپنے محبوب کی باری آتی ہے, اس کا ذکر باقی نبیوں سے بلند کر دیا ہے. وہ کس طرح باقی نبیوں کا ذکر آتا ہے, میرا رب قدیر تجھے اور مجھے حکم دیتا ہے کہ میری کتاب میں انہیں یاد کرو. جب مدینے والے کا ذکر آتا ہے, امام الانبیاء کا ذکر آتا ہے, سیدی ثقلین کا ذکر آتا ہے, اسماء حسین کے نانے جی کا ذکر آتا ہے, فاطمہ زہرا کے بابی جی کا ذکر آتا ہے, قرآن اعلان فرماتا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. پہلے میں ذکر کرتا ہوں ان اللہ, پہلے باقی نبیوں کا ذکر آتا ہے تجھے حکم دیتا ہوں. جب میرے محبوب کی باری آتی ہے, امام الانبیاء کی باری آتی ہے, تو پہلے میں ذکر کرتا ہوں پھر میرے ملائکہ کرتے ہیں. یا ایھا الذین